अस्सलाम वालेकुम। दिस इज मुईद पीरजादा। अब से कोई 10 या 12 घंटे पहले मैंने अपना जब पिछला वीलॉग किया, तो उस वीलॉग में मैंने ये क्लेम किया और मैंने ये कमिट भी किया कि मैं एक अगले वीलॉग में ये एक्सप्लेन करूंगा कि क्यों पीएमएलएन जो बहुत मुस्तहकम और स्ट्रांग लगती है इस वक्त, उसकी जो रिसर्जेंस लगती है, जिसमें आज ही वो क्यों एक पाकिस्तान की सियासत का डायनासोर बनने जा रही है और डायनासोर बन सकती है। इन अदर वर्ड्स, सिंपल अल्फाज में बात करें, क्यों नवाज शरीफ साहब की पार्टी पीएमएलएन का सियासी मुस्तकबिल पाकिस्तान में बहुत गैर मुस्तहकम है, अनलेस कि उसको अंडरस्टैंड कर सकें और उसमें फंडामेंटल चेंजेस ला सकें। अब मैं क्यों ये कह रहा हूँ, और ये बड़ी एक अजीब चीज़ है जो मैं कह रहा हूँ, क्योंकि मैं जब कह रहा हूँ और हम आगे पीछे अपने देखते हैं, माहौल देखते हैं, इसकी टाइमिंग्स देखते हैं, तो मेरी बात जो है वो बहुत रिडिकुलस है, दीवाने का ख्वाब है, शायद मेरी ज़ाती ख्वाहिशात हो सकती हैं, इफ़ विशेस वर हॉर्सेस, चूँकि मैं चाहता हूँ इसलिए मैं ये कह रहा हूँ, और ये कोई सेन एनालिसिस जो है वो नहीं हो सकता। सो आई अंडरस्टैंड दैट, ऐसा नहीं है कि आई डोंट अंडरस्टैंड दैट। वो टाइमिंग्स क्या है जिस वक्त मैं बोल रहा हूँ, ऐसे वक्त में मैं ये कह रहा हूँ जिस वक्त अपेरेंटली प्राइमा फसाए ऑन द फेस ऑफ इट पीएमएलएन को पाकिस्तान की ताकतवर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल है। पाकिस्तान की जुडिशरी का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो भी पीएमएलएन को सपोर्ट करता है। पाकिस्तान की बार एसोसिएशन जो है, जैसे सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, हाई कोर्ट बार एसोसिएशन हैं, उनकी भी बहुत बड़ी अक्सरियत जो है या परसेंटेज जो है वो सपोर्ट करती है पीएमएलएन को। कहा जाता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस वक्त स्प्लिट है बिटवीन द सीनियर मोस्ट जजेस एंड द जजेस दैट फॉलो देम, एंड वहाँ 9-5 की स्प्लिट जो है ये क्लेम किया जाता है पॉलिटिकल सर्कल्स में, और 9 जजेस जो हैं वो इस वक्त नवाज शरीफ साहब को सपोर्ट करेंगे। और शायद ये पता नहीं, वैसे मुझे ये क्लेम ही है। और फिर हम ये भी जानते हैं कि लोअर जुडिशरी में तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है नवाज शरीफ साहब की और पीएमएलएन की। पाकिस्तान का मीडिया और मीडिया टाइकून्स, उसके जो इन्वेस्टर्स हैं, वो सपोर्ट भी करते हैं और डरे भी हुए हैं। उनको लग रहा है कि नवाज शरीफ साहब का एक रिटर्न है, पीएमएलएन की हुकूमत आ सकती है पंजाब के अंदर। पंजाब की हुकूमत गिराने की बात भी हो रही है, ये बात भी हो रही है कि इलेक्शन तो होंगे ही नहीं, मार्च अप्रैल में भी नहीं होंगे, अपने वक्त पे होंगे। और जब वक्त का जिक्र किया जाता है तो फिर लोगों के जहनों में ये आता है कि ये वक्त का मतलब है कि ये हुकूमत अपनी मुद्दत मुकम्मल करेगी अगस्त 2023 तक, उसके बाद कहीं देखी जाएगी, नवंबर 2023 में जाके इलेक्शन होंगे। सो पाकिस्तान की ताकतवर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की ताकतवर ब्यूरोक्रेसी, पाकिस्तान की जुडिशरी, पाकिस्तान की बार एसोसिएशन, पाकिस्तान की मीडिया टाइकून्स, टेलीविजन चैनल्स के इन्वेस्टर्स, और अगर मैं कोई चीज़ भूल ना जाऊं तो पाकिस्तान की जो ब्यूरोक्रेसी है, जिसमें डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप है जिसको सबसे अक्लमंद, सबसे वाइज, सबसे ताकतवर समझा जाता है, सेकंड टीयर पे फिर पुलिस ब्यूरोक्रेसी आ जाती है, तो सबकी जो सपोर्ट है वो पीएमएलएन के साथ है। और उनमें से बहुत बड़ी परसेंटेज ये समझती है देयर इज अ रिसर्जेंस ऑफ पीएमएलएन, और उसका मजहर जो है, उसकी एविडेंस आज वो तकरीबन 37-38 मिनट की वो वीडियो भी है जो पीएमएलएन ने इशू की, जिसमें पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर और पीएमएलएन के फाउंडर लीडर जनाब नवाज शरीफ साहब ने लंदन में वो सैटरडे के दिन वीडियो रिकॉर्ड की अपनी साहिबजादी जनाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा के साथ बैठ के। और वो वीडियो जो है वो ऑलमोस्ट, अगर आप उसको देखें, उसके क्लिप्स में मैं आपको दिखाऊंगा, क्लिप्स ही मैं दिखाऊंगा, ये बेसिकली जो मेरी वीडियो है क्लिप्स दिखाने के लिए। तो उस वीडियो को जब आप देखते हैं, उस पूरे 38 मिनट को, तो आपको ये महसूस होता है कि वो एक विक्ट्री डिक्लेरेशन है, डिक्लेरेशन ऑफ विक्ट्री है, जिसमें नवाज शरीफ साहब जो हैं वो लोगों को, अपने सुनने वालों को ये बावर करवाते हैं कि कैसे बिल आखिर फतह जो है वो उनकी हुई। और एक बैरिस्टर भी हैं पाकिस्तान के, बहुत ही मुमताज कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट, जिनसे मेरी आज ही के दिन में बहुत घंटे पहले जब बात हो रही थी, तो उन्होंने मुझे ये कहा कि ये बड़ा इंटरेस्टिंग फिनोमेना है, इसको देखना चाहिए कि कैसे जब जनरल मुशर्रफ ने नवाज शरीफ साहब को निकाला था 12 अक्टूबर 1999 में, तो उनको तकरीबन 8-9 बरस लगे दोबारा अपनी सूरत हाल को बहाल करते हुए, दोबारा सूरत हाल को कंट्रोल करते हुए। एंड बाय द एंड ऑफ 2007 एंड द बिगनिंग ऑफ 2008, नवाज शरीफ साहब वाज बैक इनटू पावर, और उन्होंने अपने आप को रिस्ट्रक्चर कर लिया, रिक्लेम कर लिया अपनी ताकत को, और एक बार फिर उन्होंने पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को कंट्रोल कर लिया। तो अब उस वक्त तो 8-9 साल लगे थे, उनका कहना यह था कि अब इन केस ऑफ इमरान खान, और जो अब डिबैकल हुआ
स्टार्टिंग फ्रॉम 2017, और फिर हुकूमत चली गई PMLN की 2018 में। तो इस दफ़ा नवाज शरीफ साहब को 4 साल से भी कम मुद्दत लगी है कि उन्होंने सारा सिस्टम कंट्रोल कर लिया है। उनके ऊपर जितने केसेस थे जो उनकी वो ख़त्म हो गए हैं, जो बाकी रह गए हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा बाहर जा चुकी हैं। बाकी जो लीडरान हैं PMLN के, वो उनके खिलाफ भी केसेस ख़त्म हो चुके हैं। और जो उनके अहदाफ थे कि आपने हुकूमत इमरान खान की गिर चुकी है, ना सिर्फ इमरान खान की हुकूमत गिर चुकी है बल्कि नैप का जो और कानून था, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस जो था, उसमें बहुत सिग्निफिकेंट और सब्सटैंटिव तब्दीलियाँ हो चुकी हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी इसका वोट, चूँकि PMLN और पीपल्स पार्टी खास करके PMLN को वो सपोर्ट वहाँ पे नहीं है, तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी इसका वोट भी ख़त्म हो चुका है। EVM इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से बहुत खतरा था कि अगर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जब आएगी तो हर कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर जो एक फिक्स्ड प्रिजर्व्ड वोट है, जिसको संभाल के रखा गया है, जो अक्सर वहाँ पे लोग रहते नहीं है लेकिन वो कंट्रोल वोट है, एक एसेट है, वो ज़ायल हो जाएगा। और कहा जाता है कि 90% जो है वहाँ पे जो रिगिंग की जाती है, जो इन्फ्लुएंस पेडलिंग की जाती है इंतज़ामिया की तरफ से, वो ख़त्म हो सकेगी। तो इन तमाम चीज़ों के नतीजे में पाकिस्तान के जो अरबाब इख्तियार हैं, पाकिस्तान के जो बहुत अक्लमंद लोग हैं, और जिनका मैंने जिक्र कर दिया कि वो न सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट है बल्कि पाकिस्तान का मीडिया है, पाकिस्तान के बार एसोसिएशंस हैं, पाकिस्तान की जुडिशरी का बहुत बड़ा हिस्सा है, और पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी है। ये सब ये समझते हैं, राइटली सो, कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो एक बार फिर उभर रहे हैं और बहुत बड़ी ताकत से जो है वो वापस आ जाएंगे। तो मैं ऐसा क्यों नहीं सोचता, और मैं उसके बारे में शुरू में ही कहूँगा। देखिए, एनालिसिस वो चीज़ होती है जो हकीकत के मज़र होने से पहले, अभी एक हकीकत इमर्ज नहीं हुई होती पूरी तरह से, लेकिन आप उसको भांपते हैं, उसको देखते हैं, और आप उसको एनालाइज करते हैं, और आप उसको समझ सकते हैं कि जो नेचर एंड डायरेक्शन ऑफ पॉलिटिकल चेंज है वो क्या है, होने क्या वाला है। मतलब और फॉर इंस्टेंस ये कि 3 मार्च को जब मैंने एक एनालिसिस किया था कि पाकिस्तान में जो तब्दीली आएगी और जो आ रही है और आने वाली है 3 मार्च में, इमरान खान की हुकूमत तो 9 अप्रैल को गिरी और 10 अप्रैल को शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत बनी, लेकिन उससे कोई 1 महीना 10 दिन या 8 दिन या 7 दिन पहले मैंने एक वीलॉग में, जो अभी भी यहाँ पड़ा हुआ है मेरे इस चैनल पे, मैंने कहा था कि इसके पीछे अमेरिका का हाथ है, अमेरिका की ताकत है। अब 6 महीने में बहुत दफ़ा डिनाई किया गया। अच्छा, उस वक्त कोई डोनाल्ड लू का खत मुरासला नहीं आया था। इमरान खान साहब ने जो लहराया वो 27 मार्च को लहराया, उसके बाद उन्होंने दिखाया उसको, उन्होंने बड़ा बिल्ड अपॉन किया अपने नैरेटिव को उसके ऊपर। लेकिन मेरे एनालिसिस का कतई तौर पे, मेरे वहम गुमान में भी नहीं पता था कि डोनाल्ड लू इतनी बेवकूफ़ी करेंगे और एक सारी चीज़ का भांडा खोल देंगे, इतनी चीज़ खुल जाएगी। पता नहीं क्या मोमेंट ऑफ वीकनेस था जिसमें अमेरिकन एस्टैब्लिशमेंट से या स्टेट डिपार्टमेंट से इस किस्म की एक भांड हो गया, गलती हो गई उनसे। लेकिन मुझे नहीं पता था कि ऐसी गलती करेंगे, ना मुझे पता था कोई ऐसा लेटर एग्जिस्ट करता है या ऐसा हो जाएगा 7 मार्च को। सो मेरे एनालिसिस का कतई तौर पे ताल्लुक डोनाल्ड लू के मुरासले और ख़त से नहीं है। मेरे एनालिसिस का ताल्लुक उन तमाम रीजनल तब्दीलियों से है जो आ रही थी खत्ते में और पाकिस्तान के अंदर भी आ रही थी, और जिनको मैं 2018-19 के बाद बतदरीज देख रहा था और बहुत ऑब्जर्व कर रहा था कि किस किस्म की नेचर एंड डायरेक्शन है पॉलिटिकल चेंज की। तो और मैं एक चीज़ और कह दूं कि जैसे हमारी जो स्कूल की किताबें हैं उसमें तो ये बताया जाता है कि औरंगज़ेब बहुत बड़ा शहनशाह था, मुग़ल हुकूमत का बहुत बड़ा बादशाह था। लेकिन जब आप एनालिसिस करते हैं तो आपको पता चलता है कि मुग़ल औरंगज़ेब जो है, ही वाज अ सिम्टम ऑफ द डिक्लाइन ऑफ द मुग़ल एम्पायर। और मुग़ल एम्पायर का जो राइज है हिंदुस्तान में, वो बाबर से लेके अकबर तक होता है, और अकबर के बाद से उसका डिक्लाइन शुरू हो जाता है। और अकबर ही है जो समझता है कि एम्पायर को कैसे स्ट्रांग बनाना है। और जब तक आप औरंगजेब तक आते हैं तो औरंगजेब सिर्फ एक डेड बॉडी को बचाने की कोशिश कर रहा है, और जैसे ही औरंगजेब की डेथ होती है, उसकी आंखें बंद होती हैं, तो 10 या 13 या 14 या 15 बरस के अंदर अंदर मुगल सल्तनत जो है, जो मुगल एम्पायर है, उसका शिराजा बिखरने लग जाता है। तो मुगल एम्पायर को कोई ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं खत्म करती, वो तो मुगल एम्पायर खत्म हो चुकी होती है बुरी तरह से जब ईस्ट इंडिया कंपनी नूमदार होती है इंडिया के साउथ में। बट दैट वाज जस्ट अ स्मॉल डाइग्रेशन टू मेक माय पॉइंट क्लियर। अब 4 क्लिप्स हैं जो जिसकी समझ में आ सकें। आप में से बहुत से लोग हैं जो समझ सकेंगे और बहुत से लोग हैं जो समझ नहीं सकेंगे, मैं आपको पहले बता देता हूं। लेकिन मैं आपको 4 क्लिप्स दिखाऊंगा। ये चारों ट्विटर पे हैं, मैंने सेव किए हैं, मेरे ऊपर मुझे नजर आ रहे हैं। अगर मुझसे कोई सीक्वेंस की गलती हो जाए इनको क्लिप्स को दिखाने में, तो यू हैव टू फॉरगिव मी। ना तो मैं इतना टेक्निकल हूं, और सेकेंडली एग्जैक्टली क्लिप्स के नाम से पता नहीं चलता कि इसमें क्या चीज़ है। तो मैं वो 4 क्लिप्स आपको दिखाऊंगा, मैं शेयर करूंगा स्क्रीन पे। मैं क्लिप्स थोड़े थोड़े दिखाऊंगा आपको, जो छोटे हैं वो मैं आपको मुकम्मल दिखाऊंगा।
جو بڑے ہیں اس میں سے میں تھوڑی دیر اس کو چلاؤں گا. سو یو ڈونٹ ہیو ٹو گیٹ بورڈ اینڈ اسٹے ود می ٹل دی اینڈ, بیکاز جب آپ یہ سارے کلپ دیکھ چکے ہوں گے تو پھر آپ کو میری بات جو میں نے ایک تمہید اتنی جو میری وشز اور دی ہارسز, اور جو میں کہہ رہا ہوں کہ کیسے نون کے پی ایم ایل این کے سیاسی مستقبل کو شدید خطرات جو ہیں وہ لاحق ہیں, وہ پوائنٹ آپ کو تب سمجھ آئے گا جب یہ پورا آپ دیکھ چکے ہوں گے. تو لیٹ می شو یو دی فرسٹ کلپ. ہیئر آئی ایم اسٹارٹنگ دی شیئر اسکرین. ہم شیئر اسکرین کرتے ہیں اور ہم ایک اس پہ آ جاتے ہیں اور اس کو ہم آپ کے سامنے, بٹ دس از ناٹ دا ون جو میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. میں انفیکٹ آپ کو لیکن اس کو بھی اگر میں دکھا دوں تو کوئی حرج نہیں ہے. لیٹس ایکچولی ٹیسٹ لک ایٹ دی فلیور آف دس تھنگ. اس کو پھر میں دوبارہ بھی آپ کو دکھاؤں گا, بٹ لیٹس ہیو اے فلیور آف دس تھنگ. ہدایت پہ لاکھوں سلام, ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود, ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود, ہم فقیروں کی ثروت پہ لاکھوں سلام, شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام, لاکھوں سلام. اب یہ جو کلپ آپ نے دیکھا یہ ایک ظاہر ہے کہ یہ ایک پروموشنل ہے, یہ ایک ویڈیو ہے جو پری ریکارڈڈ ہے. اس کو مارکیٹنگ کے پوائنٹ آف ویو سے ایک میسج کو, پولیٹیکل میسج کو بڑھا چکا دکھانے کے لیے اور اس کو ایک آرکیسٹریٹ کرنے کے پوائنٹ آف ویو سے اس کو دکھایا گیا, اس کو بنایا گیا. اس پہ پھر دوبارہ آؤں گا. اس کی سگنیفیکنس میں رحمۃ العالمین محفل کے حوالے سے فاطمہ جناح پارک میں F9 پارک کے اندر تحریک انصاف نے اس کو آرگنائز کیا, اور عمران خان صاحب نے اس حوالے سے اپنا ایک آرٹیکل بھی لکھا. جو لکھا تو انہوں نے 17 جنوری 2022 کو تھا جب وہ پرائم منسٹر تھے, لیکن اس کو آج انہوں نے ریلیز بھی کیا. اس کو میں نے بھی پبلش کیا تھا جی وی ایس کے اوپر. آپ سب اس کو دیکھ چکے ہوں گے بیکاز اس کو ٹویٹر نے اور بہت سے اور اخبارات نے بھی اس کو شیئر کیا. اچھا, اب یہ پری ریکارڈڈ تھا, مارکیٹنگ کا تھا, ظاہر ہے اس کو سوچ سمجھ کے بنایا گیا اور اس کو اسی حساب سے سمجھا جا سکتا ہے. لیکن میں اب آپ کو ایک اور کلپ دکھاتا ہوں. یہ کلپ آپ دیکھیں, اس کو بھی میں بڑی اسکرین پہ لے جاتا ہوں. اس کو میں پیچھے لے جاؤں بیکاز یہاں سے اس کو سنیں آپ. آج مریم اتنے عرصے کے بعد میرے ساتھ بیٹھی ہیں اور یہاں اپنے بھائیوں کو بھی آ کے ملی. یہ پورا کلپ تو آلموسٹ 38 منٹس کا ہے. میں آپ کو صرف اس کے 3 منٹ سناؤں گا. وہ 3 منٹ آپ اس کے دیکھ لیں اور دیکھیں کہ نواز شریف صاحب کہہ کیا رہے ہیں. تب سے ان کی اپنا ملاقات بھائیوں سے نہیں ہوئی اور میرے ساتھ بھی آج 3 سال کے بعد ملاقات ہو رہی ہے. تو مجھے وہ سب مناظر یاد آ رہے ہیں کہ کس طرح سے میری وائف, ان کی والدہ ڈیتھ بیڈ پہ تھی اور کس طرح سے ہمیں ظلم کا نشانہ بنایا جا رہا تھا. اور پھر وہ لوگ, میڈیا کے بھی لوگ جس میں شامل تھے, وہ بہت مذاق اڑا رہے تھے کہ جی پتہ نہیں اسپتال ان کا ہے, جی ان کی والدہ بیمار ہے یا نہیں ہے, ڈرامہ رچایا ہوا ہے. اور پریشان آپ نے نہیں ہونا, میں صرف آپ کو 3 منٹ دکھاؤں گا. ذرا تھوڑا سا حوصلہ کریں, ڈونٹ لیو اٹ. صرف 3 منٹ دیکھ لیں, پھر آپ کو سمجھ آئے گا کہ میں کیا کہنے لگا ہوں. تو میں نے اس لیے ایک جملہ کہا تھا پاکستان میں جب میں تھا کہ یہ بتانے کے لیے کہ جی آپ کی بیوی بیمار ہے تو مرنا بھی پڑتا ہے. تو وہ اللہ تعالیٰ کو پیاری ہو گئی. اب وہ بتائیں مجھے تو وہ جواب تو دیں نا قوم کو کہ انہوں نے یہ جملے جو کسے, تو کیا ان کے سینے میں کوئی دل نہیں؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں ان سے. اور پھر جس کرب میں مبتلا کیا پوری فیملی کو, اور پھر میں نے دیکھا, مجھے یہ بھی یاد آ رہا ہے کہ میں نے جب مجھے پتہ لگا کہ 6 تاریخ کو سزا سنائی جا رہی ہے جولائی کی, غالباً 6 تاریخ, تو میں نے کہا کہ ابھی میری یہاں وائف بہت بیمار ہے, ابھی وہ بے ہوش ہے, کومے میں ہے,
ہوش نہیں ہے. جب سے میں آیا ہوں مجھ سے بات بھی نہیں ہوئی ہے, سلام بھی نہیں ہوئی, اور تقریباً 1 مہینہ ہو گیا ہے. تو اگر نیب کے جو جج صاحب ہیں وہ فیصلہ 6 تاریخ کو نہ سنائے, میں 1 ہفتے کے بعد پاکستان چلا جاؤں گا, تو جو بھی انہوں نے فیصلہ سنانا وہ میری موجودگی میں سنائے. نہ جانے اس میں کون سا کوئی اتنا بڑا کوئی ان کو اعتراض تھا یا کتنا بڑا کوئی مسئلہ تھا کہ انہوں نے میری یہ بھی درخواست نہیں مانی. یعنی سزا سنانے فیصلہ 1 ہفتہ آگے بھی نہیں لے کر کے, تو جو کہ آگے الیکشن بھی آ رہے تھے, تو مقصد یہی تھا کہ الیکشن سے پہلے نواز شریف کا فیصلہ سنایا جائے, اور نواز شریف جو ہے نا وہ فیصلہ سن کے ڈر کے پھر یہی رہ جائے اور وہ پاکستان نہ آئے. میں اچھا، اب نواز شریف صاحب کا یہ کلپ آپ نے دیکھا, تھینک یو سو مچ فار یور پیشنس. 3 منٹ 10 سیکنڈ کا میں نے آپ کو دکھایا, اور آخر میں وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کا یہ خیال تھا, اگر آپ نے سن لیا اس کو, میں ابھی اس کو سن نہیں سکتا, تو ان کا خیال تھا کہ جب میرے خلاف یہ کیسز بنائیں گے, میری کنوکشن کر دیں گے, تو میں لندن میں ہی بیٹھ جاؤں گا, ڈر جاؤں گا, گھبرا جاؤں گا, اور میں وہاں سے پاکستان جو ہے وہ نہیں آؤں گا. یہ ان کا کہنا تھا. باقی اچھا, اب مزے کی بات ہے کہ ظاہر ہے اس سٹیج کے اوپر, کیونکہ اس بات کو تو اب 4 برس گزر گئے ہیں, 2018 کو 4 برس گزر گئے, ہم اکتوبر 2022 میں. اس وقت جو پرنسپل کوشچن لوگوں کے ذہنوں میں ہے وہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب تو پاکستان سے 1 مہینے کے لیے 4 ہفتے کے لیے گئے تھے, کوئی ڈیل کر کے گئے تھے, علاج کے لیے گئے تھے, اس کے بعد وہ لندن جا کے بیٹھ گئے. وہ بات تھی اکتوبر نومبر 2019 کی. 19 کے بعد 20 آیا, 21 آیا, 22 آیا, 3 سال سے وہ واپس پاکستان نہیں آئے. یہ وہ چیز ہے جس کے بارے میں اگر نواز شریف صاحب کچھ کہتے تو اس میں کوئی اوریجنلٹی ہوتی ٹائمنگ کے حوالے سے, کہ میں اب کیوں واپس آ رہا ہوں, میں 3 سال یہاں بیٹھا رہا, کیا وجہ تھی, وہ انہوں نے کوئی روشنی اس پہ نہیں ڈالی. اور یہ باقی بھی جب ساری ویڈیو آپ دیکھتے ہیں اس کو, اگر آپ آگے اس کو دیکھیں گے ویڈیو کو, تو آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ ساری ویڈیو میں اس میں تقریباً 90% جو ٹائم ہے نواز شریف صاحب کا, وہ اپنے بارے میں بات کرتے ہیں, اپنی تکالیف کے بارے میں بات کرتے ہیں, اپنے خاندان کی بات کرتے ہیں, اپنی بیٹی کی بات کرتے ہیں, اور کوئی 10% یا 12% اس میں ایسا ٹائم ہے جہاں وہ کوئی پاکستان کی بات کرتے ہیں. وہاں پر بھی وہ اپنی ہی اچیومنٹس کی بات کرتے ہیں کہ میں نے پاکستان کی خاطر کیا کیا, اور کیوں پاکستان کا مجھ پہ جو ہے ممنون ہونا چاہیے. یہ ان کا سارا بیانیہ ہے. اب اس کو ایک دفعہ پھر ذرا کنٹراسٹ کر لیں, دوبارہ میں آپ کے سامنے اس کو دکھاتا ہوں, اس کے ساتھ ذرا اس کو کنٹراسٹ کر لیں. لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام, ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود, ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود, ہم فقیروں کی ثروت پہ لاکھوں سلام, شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام, لاکھوں سلام. اچھا, اب آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہوگا کہ کنٹراسٹ ہے کیا. دونوں پولیٹیکل کمیونیکیشنز ہیں. نواز شریف صاحب نے جو انٹرویو ریکارڈ کیا کچھ جرنلسٹ کے ساتھ بیٹھ کے, ان کی پارٹی نے کیا, ان کی میڈیا ٹیم نے کیا, سیٹرڈے کے دن ہفتے کے دن لندن سے کیا. محترمہ مریم نواز صاحبہ بہت ہی وکٹوریسلی ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں, بڑی مطمئن لگ رہی ہیں, بڑی خوش لگ رہی ہیں. وہ بھی پولیٹیکل کمیونیکیشن ہے. اور جو عمران خان کی ٹیم نے یہ ویڈیو ریلیز کی ہے, اور جو انہوں نے جس طرح سے اس دن کے احترام میں یہ محفل انہوں نے آرگنائز کی اسلام آباد کے فاطمہ جناح پارک میں, F9 پارک میں, یہ بھی پولیٹیکل کمیونیکیشن ہے. لیکن دونوں جو پولیٹیکل کمیونیکیشنز کا ٹون اور ٹینر ہے, ان کا جو سبسٹنس ہے, اس میں جس چیز پہ کیپٹلائز کیا گیا ربیع الاول کے حوالے سے, 12 ربیع الاول کے حوالے سے, جہاں پروفٹ حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو ولادت کا دن ہے, اس کو عمران خان کی ٹیم نے کس طرح سے اس کو انہوں نے اپنی پالیٹکس کے ساتھ کنیکٹ کیا. اور دوسری طرف سے اسی دن میں نواز شریف صاحب نے
جو ویڈیو ایشو کی, اور اس کے اوپر ایک لوگو, اگر آپ نواز شریف صاحب کی ویڈیو دیکھیں گے تو اس کے اوپر ایک لوگو چل رہا ہے رحمت العالمین کے حوالے سے, لیکن انہوں نے اس پہ کیا پولیٹیکل کمیونیکیشن کی اور عمران خان نے کیا پولیٹیکل کمیونیکیشن کی, اس کو آپ اپنے ذہن میں رکھیں. اور ابھی میں ایکچوئل ڈرامہ آپ کو دکھانا شروع کرتا ہوں, جو اب جس کے لیے بیسکلی یہ ویڈیو کی جا رہی ہے. لیٹس ابھی ذرا بیلٹس اپنی باندھیں, بیلٹس باندھ لیں اپنی, کیونکہ بڑی خوفناک قسم کی چیزیں میں آپ کو دکھانے والا ہوں آگے. ادھر سے آئیں جی واپس. میری تربیت ہے, میرے بچوں نو میری تربیت ہے. اے تھاڈے تے تھک دیا بھی نہیں, حرام زادیاں تھک دے بھی نہیں تھاڈے تے. کتیاں حرام زادیاں دو دو ٹکے دیاں پاس ہو گئے. باقی ایسی بھی تیسی ساریا ٹیکسیاں حرام زادیاں. ویسے تو یہ جو کلپ ہے یہ ایسی کوالٹی کا کلپ ہے کسی پالیٹکس کو ڈیفرینشیٹ کرنے کے لیے یا اس کو سمجھانے کے لیے کہ کس قسم کی مینٹل کنفیوژنس, کس قسم کی ویلیو سسٹم جو ہے وہ اس پالیٹکس کے نیچے لائے کرتی ہیں. لیکن میں اگر تھوڑا سا اس کے بارے میں بہت ہی بریفلی کامنٹس کر دوں, یہ خاتون بزرگ خاصی عمر کی ہیں, محترمہ مریم نواز صاحبہ کی یہ شیدائی ہیں, ان کی یہ کوئی ورکر ہیں, ان کی چاہنے والی ہیں. بعد میں محترمہ مریم نواز صاحبہ کے ساتھ ان کی ایک تصویر جو ہے, ان کا ایک کلپ, ان کی پکچر بھی سامنے آتی ہے. لیکن یہاں پر آپ کیا چیز دیکھ رہے ہیں؟ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں خالصتاً ایک پیٹریارکل سوسائٹی جو 18ویں یا 19ویں صدی کی جو ویلیوز ہیں اس کے اندر پھنسی ہوئی ہے, اور ان ویلیوز کو ایکسپریس کر رہی ہے. اور جو لوگ ان کے آگے پیچھے کہہ رہے ہیں گڈ گڈ, یہ لوگ جو ہیں یہ, کیونکہ یہ سین جو ہے یہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کے باہر کا سین لگ رہا ہے اپیرنٹلی, اور جو یہ سب لوگ ہیں وہ پی ایم ایل این کے ورکرز ہیں, جو کہ ان محترمہ یہ جو خاتون ہیں جو کچھ کی کہہ رہی ہیں, جو گالیاں نکال رہی ہیں جس قسم کی, اور جو چیلنج کر رہی ہیں اس میں جو سیکشول انوینڈوز ہیں, اس میں عورت کا جو رول ہے وہ پرابلی آدمی سے کے نیچے سیکس کرنے کا ہے. آدمی جو ہے وہ ایک ایگریسو اینیمل ہے. وہ سب اس طرح کی پوری چیزیں اس میں پیٹریارکل سوسائٹی کے آپ کے سامنے نظر آ رہی ہیں, اور وہ اس کو تالیاں بجا رہے ہیں, وہ اس کو ویلکم کر رہے ہیں. یعنی وہاں پہ کراؤڈ میں کوئی ایسا ہے نہیں جس کی ویلیو سسٹم ان خاتون کی جو لاگ آف ڈسکشن ہے اور جو یہ بکواس کر رہی ہیں, جو بھی یہ گالیاں نکال رہی ہیں, اس کو افرم کر رہا ہے. وہ پورا کا پورا کراؤڈ لندن کے اندر ایون فیلڈ اپارٹمنٹ کے باہر اس پوری چیز کو افرم کر رہا ہے اور اپنی پوری ویلیو سسٹم آپ کو دکھا رہا ہے. اب میں آپ کو ایک اور ویڈیو دکھاتا ہوں, یہاں پہ آ جائیں. یہ بھی ویڈیو جو ہے دس از ویری ویری انٹرسٹنگ ویڈیو, اس کو ہم پلے کرتے ہیں, اس کو دیکھیں. اچھا, میں نے اس کو, اب ویڈیو چل رہی ہے, میں نے اس کو میوٹ کر دیا ہے تاکہ میں اس پہ کامنٹ کر سکوں اور میری آواز آپ کو آ سکے, ہوپ فلی آ سکے گی. اگر ان خاتون کو دیکھیں, میں نہیں جانتا یہ خاتون کون ہے, ان کے ساتھ کوئی بہت زیادہ لوگ بھی نہیں ہیں, یہ بظاہراً آن دا فیس آف اٹ یہاں پہ اکیلی لگ رہی ہیں, شاید کوئی ایک آدمی ان کے ساتھ ہے, باقی پولیس ہے اور دوسری طرف پی ایم ایل این کے بہت سے ورکرز ہیں جو کھڑے ہیں. اب یہ جو خاتون ہے یہ بالکل آپ اس کو دیکھیں, یہ ماڈرن 21 سینچری کا ایک کیریکٹر ہے جو الیگزینڈر دی گریٹ کی طرح یہاں پر کھڑی ہیں بلا خوف. اور جو ماحول ہمارے ہاں ایگزسٹ کرتا ہے, اگر ایک اکیلی عورت اس طرح سے کھڑی ہو, اس کے سامنے 50 کے قریب آدمی جو ہیں لشکرے اور لڑکے کھڑے ہوں, ساتھ پولیس بھی کھڑی ہو, اینڈ look at the phenomenal courage and sense of confidence of this woman. اور وہ جس طرح سے ہاتھ ہلا کے کہتی ہے کہ میں نے کیا کیا ہے, I mean he's attacking me for blasphemy and all that. اور وہ دیکھیں کہ اس کی باڈی لینگویج دیکھیں, اس عورت کی باڈی لینگویج دیکھیں, ہاتھوں کی موومنٹ دیکھیں. اور دوسری طرف یہ جو آدمی ہے جو پی ایم ایل این کا کوئی ورکر ہے جس نے کسی زمانے میں ایک فرینچ گوگی اور بیئرڈ بھی گرو کی ہے اپنے آپ کو ماڈرن سمجھنے کے لیے, یہ بنانے کے لیے, بیکاز فرینچ گوگی کو ایک خاص قسم کی طرح سے سمجھا جاتا ہے یورپ کے اندر جو بیئرڈ ہے, وہ ہی از ٹوٹلی لاسٹ. اس کے ساتھ بھی جو کراؤڈ ہے از ٹوٹلی لاسٹ. ناؤ وائی ایم سیئنگ ہی از ٹوٹلی لاسٹ, ہی از ٹوٹلی لاسٹ بیکاز یہ شخص جو ہے, آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ برطانیہ میں لندن جیسے شہر میں جو 1700 سال سے ایک مسلسل لیونگ شہر ہے,
اس میں یہ شخص رہ رہا ہے، شاید 10-12 سال سے رہ رہا ہے، اور کچھ ایسپریشن لے کے وہاں گیا ہوگا، لیکن فار آل پریکٹیکل پرپزز وہ لندن میں اور گوال منڈی کے اندر یا لندن میں یا بنی بازار میں، یا اس کو پتہ نہیں چل رہا کہ میں ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کے باہر کھڑا ہوں یا میں شیخ رشید کی لال حویلی کے باہر کھڑا ہوں، اور وہ اس کو بالکل کنٹرول نہیں ہے، اس کو ادراک نہیں ہے اس شخص کو لندن کی ویلیو سسٹم میں، جبکہ وہ خاتون سامنے جو کھڑی ہے وہ بالکل ایک لندن کا کیریکٹر ہے، جس کو اپنی سپیس پتہ ہے، جس کو پتا ہے کہ اس کی ٹرف کیا ہے، اس کو اچھی طرح سے پتا ہے کہ میں کہہ سکتی ہوں اور کیا میں نہیں کہہ سکتی ہوں۔ یہ بھی آپ نے اس کا کنٹراسٹ جو ہے دیکھا ہے۔ میں یہاں پہ آپ کو کلپس دکھانے بند کرتا ہوں اور میں اب آپ کے سامنے آ جاتا ہوں، اینڈ آئی ول دین ایکسپلین کہ ساری چیز کی سگنیفیکنس جو ہے وہ کیا بنتی ہے۔ دیکھیے پولیٹیکل ڈائنامکس کے اندر میں نے چونکہ کہا تھا ہر تھوڑا سا ایکسپلین کروں گا، آپ کو سمجھ آ رہے گی۔ دیکھیے نواز شریف صاحب کی زندگی کے اندر 2 کلائمیکس آئے ہیں ان کی پالیٹکس کے اندر۔ ایک کلائمیکس ان کی اس وقت آئی جب فیبروری 1997 میں نواز شریف صاحب نے ایک اوورویلمنگ میجورٹی سے 2/3 میجورٹی سے پاکستان کی نیشنل اسمبلی کا جو الیکشن تھا، جنرل الیکشن جو تھا، آئی تھنک 17 فیبروری 1997، اس کو انہوں نے جیت لیا، بہت بڑا وہ مینڈیٹ لے کر آئے، وہ ان کا ایک کلائمیکس تھا۔ اس کے بعد ان کو سیٹ بیک آیا 12 اکتوبر 1999 میں، جب جنرل مشرف نے ملٹری کو کیا اور ان کو ہٹا دیا۔ اس کے بعد وہ ولڈرنس میں رہے، اس کے بعد انہوں نے دوبارہ سے اسٹرینتھ گین کی، انہوں نے پلان کیا، انہوں نے کنسپائر کہہ لیں وہ کیا، لیکن انہوں نے اپنے پتے کھیلے اور وہ پھر ری سرفیس ہوئے۔ اور جب وہ 2007 میں پاکستان پہنچے تو مجھے یاد ہے کہ 2007 کی جو الیکشن کیمپین ہے، جس میں محترمہ بے نظیر بھٹو کی اسیسینیشن ہوتی ہے on 27 دسمبر 2007، اور پھر الیکشن ہوتے ہیں کہیں جا کے 8 فروری 2008 کو، اس الیکشن کیمپین کی جو سب سے پاورفل پولیٹیکل پرسنالٹی ہے، جس کے ساتھ پنجاب کے لوگوں کی ایسپریشنز کھڑی ہیں، اور پاکستان کا سب سے جو مقبول لیڈر ہے ان دی الیکشن کیمپین آف 2007-8 اور الیکشن کیمپین 2008، وہ جناب نواز شریف صاحب ہے۔ وہاں پہ ان کا سیکنڈ رائز اور سیکنڈ کلائمیکس ہوتا ہے، وہ ان کا سیکنڈ کلائمیکس ہوتا ہے۔ اب آج جب نواز شریف صاحب کے کیسز ختم ہو چکے ہیں یا ہو رہے ہیں، مریم نواز کے کیسز ختم ہو چکے ہیں، اور نواز شریف اور مریم نے بیٹھ کے ایک بڑی فاتحانہ قسم کی یہ پریس ٹاک کی ہے، جس میں ان کا ایک بڑا لوئل قسم کا میڈیا بھی ان کے ساتھ تھا، اور پورے پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز نے اس پریس کانفرنس کو دکھایا، اور اتنے ڈرے ہوئے تھے کہ عین اس وقت پہ جب وہ اس 37-38 منٹ کی پوری پریس ٹاک دکھا رہے تھے، جو پری ریکارڈڈ پریس ٹاک تھی جس کو ڈیلے کیا جا سکتا تھا، عین اس وقت پہ اسلام آباد کا، بلکہ پاکستان کا جو غالباً سب سے بڑا اور ون آف دا بگیسٹ جو شاپنگ سینٹر ہے، مال ہے، سینٹورس، اس میں آگ لگ گئی فرام دا 4th and 5th فلور، جو اس کا فوڈ کورٹ تھا، وہاں کسی ریسٹورنٹ میں غالباً گیس کا سلنڈر پھٹا، کچھ ہوا، وہاں آگ لگی، وہ آگ تیزی سے پھیل گئی، اور جس وقت وہ آگ لگی سینٹورس میں، اس وقت ہزاروں لوگ جو ہیں اپنے بچوں کے ساتھ سینٹورس کے اندر موجود تھے، اور ان کو ایک بھگدڑ مچ گئی، ان کو وہاں سے دوڑنا پڑا، ایک اسٹیمپیڈ کا خطرہ تھا، اور فرام ٹیلی ویژن پوائنٹ آف ویو وہ جو پوری سچویشن تھی وہ بہت ہی زیادہ گیلونائزنگ سچویشن تھی، بہت امپورٹنٹ سچویشن تھی، ایک طرح کا منی 9/11 ہو رہا تھا اسلام آباد میں۔ لیکن پاکستانی ٹیلی ویژن چینلز کا جو پالتو پن ہے، اور ان کی جو ڈیسیجن میکنگ کی کمی ہے، ان کی جو پروفیشنل ججمنٹ کی کمی ہے، ان کا جو خوف و ہراس تھا اس وقت نواز شریف صاحب کی حکومت کا، وہ اتنا شدید تھا کہ وہ سائٹ پہ، جیسے میں بھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو ڈبے میں نظر آ رہا تھا، وہ ڈبے میں تو دکھاتے رہے کہ سینٹورس میں کیا ہو رہا ہے، لیکن ان میں اتنی ہمت نہیں ہوئی اکثر ٹیلی ویژن چینلز میں کہ وہ نواز شریف صاحب کی جو پری ریکارڈڈ میسج ہے، جو پھر بھی دکھایا جا سکتا تھا، چونکہ حکم آیا ہوا تھا کہ اسی وقت دکھانا ہے، اور پی ٹی وی اس کو دکھا رہا تھا، پاکستان ٹیلی ویژن، تو وہ اس سے ہٹ نہیں سکے۔ حالانکہ اگر یہ دنیا کا کہیں بھی کوئی ٹیلی ویژن نیٹ ورک ہوتا جس کی پروفیشنل ججمنٹ اور سینس ہوتی، امریکہ میں ہوتا، برطانیہ میں ہوتا، آسٹریلیا میں ہوتا، نیوزی لینڈ میں ہوتا، انڈیا میں ہوتا، تو وہ ایک پری ریکارڈڈ پولیٹیکل میسج اور کمیونیکیشن کو چھوڑتے اور وہ چلے جاتے اس ایکچوئل چیز میں جو ہو رہی تھی۔ لیکن خوف اتنا تھا اور پروفیشنل لیک آف ججمنٹ اتنی تھی کہ پرنسپلی خوف اتنا تھا کہ چونکہ حکم ملا ہوا تھا کہ اس وقت یہ دکھانا ہے، ایک ٹائم پہ دکھانا ہے، سب نے دکھانا ہے، اور بعد میں محترمہ مریم نواز صاحبہ نے اس کے حوالے سے ٹویٹ کیا کہ دیکھیے، انہوں نے اس کو اپنے ٹویٹر ہینڈل پہ کہ دیکھیں کتنی بڑی ایک فتح کا مومنٹ ہے۔ میں اگر اس کو دکھا سکوں آپ کو تو میرا خیال ہے، میں کوشش کرتا ہوں کہ میں اس کو آپ کو دکھا سکوں، میرے پاس اگر آ جائے، نہیں ہے میرا خیال ہے، میرے پاس نہیں ہے اس وقت۔ اس کو بند کرتے ہیں، واپس آ جاتے ہیں اس میں اسٹاپ شیئرنگ میں۔
अच्छा, जो वो मैं दिखाना चाह रहा था कि कैसे मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा ने फातिहाना तरीके से उसमें ट्वीट भी किया कि देखें सारे उसमें जो बहुत से टेलीविजन चैनल्स की जहाँ एक स्क्रीन लगी होती है 10 15 20 टेलीविजन चैनल्स की, उस स्क्रीन की तस्वीर लेके उन्होंने कहा कि किस तरह से आखिरकार यानी तमाम फतह आ गई है, तमाम टेलीविजन चैनल जो हैं वो इसको दिखा रहे हैं। तो लेकिन मतलब इतनी इस वक्त एक धाक है और इतना एक खौफ है, इतने बुरे हालात हैं टेलीविजन चैनल्स के, अपनी प्रोफेशनल जजमेंट नहीं कर सकते। लेकिन कल्चरली तौर पे जो चैलेंज इस वक्त पीएमएलएन के सामने है, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स आगे मूव कर गई है। पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है उसमें ये जो कैरेक्टर्स हैं जिनको आपने एवन फील्ड डिपार्टमेंट के बाहर देखा, वो जो खातून गालियां निकाल रही हैं, ये दूसरा आदमी है जो बरतानिया में रह तो रहा है पता नहीं 10 12 15 बरस से, लेकिन इंग्लिश का एक जुमला भी ठीक तरह से बेचारा बोल नहीं पा रहा। जब मैं न्यूयॉर्क में रहता था, लंदन में रहता था, तो मैंने देखा कि बहुत बड़ी परसेंटेज पाकिस्तानियों की फर्स्ट जनरेशन की लंदन में या न्यूयॉर्क में ऐसी रहती थी जो कभी लंदन और न्यूयॉर्क में दर हकीकत जहनी तौर पे रहे ही नहीं। वो वहां रहते तो इसलिए हैं कि डॉलर की बाइंग पावर ज्यादा है, डॉलर पाकिस्तान वापस भेजें, काम करते हैं। मुख्तलिफ बरतानिया में भी ये सूरत हाल है कि पाउंड और डॉलर के चक्कर में तो वहां रहते हैं और उनको लग रहा है कि वहां की ठंडी हवा में वो हवा भी ले रहे हैं और वहां की बत्तियां भी देख लेते हैं, बिल्डिंग्स भी देख लेते हैं, गोरी लड़कियां भी देख लेते हैं, लेकिन जहनी तौर पर वो कभी भी अपने गांव से आगे नहीं निकल सके। और ये जो क्राउड था जो उन बूढ़ी खातून को तालियां मार रहा था और उनको वेलकम कर रहा था, ये जो आदमी था फ्रेंच बियर्ड वाला, जो जिसको ये एहसास नहीं था कि लंदन में एक औरत जो है उसके की तरफ आप बढ़ नहीं सकते, और वो पुलिस को सख्त खौफ था कि उसकी औरत की तरफ जा रहा है, जबकि वहां जिस शहर में वो रहता था वहां इसकी परमिशन नहीं है कि वो इतना करीब उस औरत के चला जाए या उस जितना वो जा रहा था उसके। तो यहाँ पर आपको एक सीरियस डिस्कनेक्ट नजर आता है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का। नून जिस तबका फिक्र की या पाकिस्तानी सोसाइटी के जिस सेक्शन की पॉलिटिक्स और उसकी ओपिनियन पे खड़ी है, वो एक पॉलिटिकल ओपिनियन का डाइंग सेगमेंट है। इस वक्त नहीं पता चल रहा लोगों को। इस वक्त पाकिस्तान की जो सबसे कैपेबल सो कॉल्ड डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप है, जहां से डिप्टी कमिश्नर साहब बहादुर आते हैं, उनको ये बात समझ नहीं आ रही है। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को ये बात समझ नहीं आ रही है। पाकिस्तान की मीडिया को ये बात समझ नहीं आ रही है। पाकिस्तान की बार एसोसिएशंस को और पाकिस्तान की जुडिशरी के सेक्शंस को गालबन की बात समझ नहीं आ रही। लेकिन यहीं पर आ जाती है स्ट्रेंथ ऑफ एनालिसिस कि जो एक्चुअल कल्चरल सपोर्ट होती है किसी चीज़ की, वो ख़त्म हो गई है नीचे से। ये एक ओल्डर जनरेशन है, ये एक पुरानी जनरेशन है, वो अपने आइडियाज़ के साथ खड़ी है, और जो एक नया पंजाब जो है वो पैदा हो चुका है। और जैसा कि मैंने आपको कहा कि जब नवाज शरीफ साहब वापस आए 2007 में, वो उस वक्त पंजाब के सबसे पॉपुलर लीडर थे। वो जनरल मुशर्रफ की हिकमत अमली ये थी कि पीपल्स पार्टी को ज़्यादा सीटें दिलवाई जाएं, बिकॉज उनका अलायंस पीपल्स पार्टी के साथ था। अगर वो इलेक्शन जनरली फेयर होते 2008 के इलेक्शन, तो गालिबन पीएमएलएन उससे कहीं ज़्यादा सीटें लेती जितनी कि उन्होंने उस वक्त ली। 2013 में पीएमएलएन की शायद सीटें मेरे हिसाब से मैक्सिमम 90 95 होती, बहुत ज़्यादा 100 भी नहीं होनी थी, लेकिन उन्होंने अपने आप को 120 से ज़्यादा डायरेक्टली इलेक्टेड सीट्स थी, वहाँ पे उन्होंने उसको मैनेज किया। 2018 जिसका वो बहुत रोते हैं कि हमें शिकस्त दे दी गई, वहाँ जो भी अलायंस मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने खड़ा किया, इमरान खान को जो उन्होंने मदद की, वो डब्बे भर के नहीं दी। वो बेसिकली प्री इलेक्शन अलायंसेस जो किए, लोगों को जोड़ा उन्होंने, वो इस्टेब्लिशमेंट ने या एजेंसी ने जो मदद की वो उस तरह से की। तो जो नैरेटिव बनाया हुआ है नून ने, जिसको मीडिया ने बाय कर लिया है दानिस्ता या ना गैर दानिस्ता, वो ये है कि शायद 2018 का जो इलेक्शन है वो नून जीत रही थी और कुछ डब्बे डुब्बे भरे गए हाँ इमरान खान की पार्टी के लिए। ऐसा कतई तौर पे नहीं हुआ, बिकॉज जाहिर है कि हम लोग इलेक्शन ब्रॉडकास्ट का, उसके पूरे प्रोसेस का उसके हिस्सा होते हैं, डायनामिक्स का। और दुनिया टेलीविजन न्यूज़ जो है उसने एक बहुत बड़ा इलेक्शन सेल कायम कर रखा था उस वक्त इलेक्शन से पहले। और हबीब अकरम साहब, वन ऑफ द मोस्ट फोरमोस्ट एनालिस्ट ऑफ पाकिस्तानी इलेक्टोरल पॉलिटिक्स, वो उसको कंडक्ट कर रहे थे और बहुत हमें देखने का मौका मिला। तो दर हकीकत नून की उस वक्त सीटें यही आनी थी, 5 10 का भी फर्क शायद नहीं पड़ना था। तो ये सारी कहानी जिसके ऊपर ये नैरेटिव बिल्डअप किया जा रहा है वो नीचे से कोलैप्स कर चुकी है। इस वक्त पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट की सूनर और लेटर दे विल रियलाइज सबसे बड़ी ज़रूरत जो है वो इमरान खान की तरह का एक लीडर है जो इंटरनली पाकिस्तान को मुत्तहद करे, उसके तीनों 3.5 सूबों को, खैबर पख्तूनख्वा को, पंजाब को, कराची को, और जिसमें पोटेंशियल है कि वो सिंध के अंदर भी पेनिट्रेट कर सकता है। इस किस्म का एक लीडर चाहिए पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को जो इंटरनल यूनिटी कर सके, इस्टेब्लिशमेंट के साथ बेहतर उसके रवाबत हो लेकिन सेल्फ रिस्पेक्टिंग हो, इस्टेब्लिशमेंट उसको अपना खिलौना या टॉय ना समझती हो, और फिर वो अमेरिका, बरतानिया, हिंदुस्तान के साथ नेगोशिएट कर सकता हो। वहाँ इस्टेब्लिशमेंट समझा सकती है कि हमें हिंदुस्तान के साथ अब नेगोशिएशन करनी है, क्योंकि गुज़श्ता 6 महीने से जो चीज़ें हमारे सामने आई हैं उसमें बात बिल्कुल वाज़ेह है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने
یہ ریئلائز کر لیا ہے کہ اب وہ ہندوستان سے لڑ نہیں سکتے اور ہندوستان کو ریزسٹ نہیں کر سکتے. جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت بحث ہو رہی ہے کہ آرمی چیف نے جب قمر جاوید باجوہ صاحب نے جب کاکول کی پاسنگ پریڈ اکیڈمی میں کی تو انہوں نے وہاں پر ہندوستان سے دوستی کی خواہش کا اظہار کیا، جس میں انہوں نے کہا کہ ہم امن کے خواہاں ہیں، ہم کوئی اسے ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے، لیکن بیسکلی جو اس کا مین سینٹرل آئیڈیا تھا انہوں نے کہا کہ ہمیں امن چاہیے. اور یہ جو اور پھر وہاں پہ انہوں نے کشمیر کا کوئی ذکر نہیں کیا، جس کو بہت سے لوگوں نے نوٹ کیا، جیسے فارمر ایمبیسڈر جو پاکستان کے ہائی کمشنر رہے ہیں ہندوستان کے اندر، عبدالباسط جو ایک کتاب کے آتھر بھی ہیں، باسط صاحب نے اس کو نوٹ کیا کہ کیسے قمر جاوید باجوہ نے، آرمی چیف نے کشمیر کا، جموں اینڈ کشمیر کا ذکر جو ہے کاکول کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں نہیں کیا. دا فیکٹ دیٹ کہ آرمی چیف نے جو کچھ کہا وہ انہوں نے واشنگٹن سے آنے کے بعد کہا، دیٹ میکس اٹ آل دا مور سگنیفیکینٹ. لوگوں نے بہت زیادہ اس چیز کو پک کیا جہاں انہوں نے کہا کہ ہم کوئی کسی کو بھی، کسی بیرونی طاقت کو، کسی گروپ کو، کوئی جتھے کو پاکستان کی معیشت کو غیر مستحکم نہیں ہونے دیں گے. اور پی ایم ایل این نے اور ان کے سپورٹرز نے فوری طور پہ اس کا مطلب یہ نکالا، اور بہت سے لوگوں نے نکالا کہ یہ وارننگ عمران خان کو اور تحریک انصاف کو دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. حالانکہ اگر میرے مائنڈ سے اس کو دیکھیں تو یہ وارننگ تو ٹی ایل پی کو ہوتی ہے، کیونکہ وہی واحد ایک جتھا یا گروپ ہے جس نے گزشتہ 4-5 برس میں ایسی حرکتیں کی ہیں سڑکوں پہ جہاں پاکستان کی ریاست کو کھلم کھلا چیلنج کیا ہے اور پاکستان کی معیشت کو غیر مستحکم کیا ہے. اور یہی وہ امپریشنز ہیں اس قسم کی پالیٹکس کے جس کی وجہ سے پاکستان دنیا میں بدنام ہے. پی ایم ایل این کی پالیٹکس کی وجہ سے، پی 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 کی پالیٹکس کی وجہ سے، پی ٹی آئی کی پالیٹکس کی وجہ سے، اے این پی کی پالیٹکس کی وجہ سے تو پاکستان دنیا میں برے نام سے نہیں سمجھا جاتا. بل یہ ایک انالیسس تھا. میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ میں کلپس دکھاؤں گا، کچھ لوگ اس کو کھل کے انڈرسٹینڈ کر سکیں گے کہ میں کہہ رہا ہوں، کچھ نہیں انڈرسٹینڈ کر سکیں گے. میں نے کامنٹس بہت بریف کیے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی تبدیلی آ رہی ہے ماڈرنٹی کے درمیان، پاسٹ کے درمیان. جو میں نے شروع میں آپ کو دکھایا عمران خان نے جو کچھ آج کیا، وہاں پہ انہوں نے پاسٹ، پریزنٹ اور فیوچر کو کنیکٹ کر دیا. اور نواز شریف صاحب نے جو پولیٹیکل کمیونیکیشن کی ان ہز اون انٹیلیجنس، اپنی انڈرسٹینڈنگ میں، انہوں نے تمام فوکس اپنے اوپر، اپنی بیٹی اور اپنے خاندان پہ کیا. تو دیکھتے رہیں، پھر اس پہ مزید بات کرتے ہیں.